बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है इस्लामिक सॉल्व क्वेश्चन को प्यारे देखने वाले खैरियत से होंगे। ये वीडियो इस्लामिक सवालात पर मबनी है। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तो शुरू करते हैं। सवाल, किस मुसलमान की नमाज जनाजा पढ़ना मना है? जवाब है जिसने अपने वालिदैन को मारा हो। सवाल है किस नबी ने हवा में नमाज अदा की थी? जवाब है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल है किस वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ना फर्ज है? जवाब है जानवर ज़िबा करते वक्त। सवाल है किन पैगंबरों को अल्लाह ताला ने सबसे पहले इल्म नजूम अता किया? जवाब है हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को। सवाल है क्या सो जाने के बाइस वजू टूट जाता है? जवाब है जी हां। सवाल है ला इलाहा इल्लल्लाह सबसे पहले किस नबी ने कहा था? जवाब है हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने। सवाल, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम कुरान मजीद में कितनी मर्तबा आया है? जवाब है 4 मर्तबा। सवाल है मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध में आखिरी शहर कौन सा फतह किया? जवाब है मुल्तान। सवाल है मुर्दा को किस हालत में दफन करना हराम है? जवाब है बिना नमाज जनाजा के। सवाल है मरने के बाद से कयामत तक के जमाने को क्या कहते हैं? जवाब है आलम बरज़ख। सवाल, मस्जिद में कौन सी चीज खाकर जाना मना है? जवाब है प्याज। सवाल, नमरूद के खानदान में किसने इस्लाम कबूल किया था? जवाब है बेटी ने। सवाल है नमरूद के सर में मच्छर कितने सालों तक घुसा रहा? जवाब है 400 साल तक। सवाल है हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कितने घोड़े थे? जवाब है हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास 7 घोड़े थे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और बेल के निशान पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आने वाली न्यू वीडियो आप तक जल्द पहुंच सके। जज़ाकल्लाहु खैरत। सवाल है हमारी हाजतों को अल्लाह ताला तक कौन से फरिश्ते ले जाते हैं? जवाब है हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम। सवाल है हिंदा ने हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो को क्यों शहीद करवाया?
جواب ہے اس کا باپ عتبہ ان کے ہاتھ سے بدر میں قتل ہوا تھا۔ سوال، وہ اللہ کے کون سے نبی ہیں جنہوں نے سب سے پہلے جہاد کیا؟ جواب ہے اللہ پاک کے نبی حضرت ادریس علیہ السلام نے سب سے پہلے جہاد کیا۔ سوال، وہ کون سا پرندہ ہے جو زمین کے نیچے بھی دیکھ سکتا ہے؟ جواب ہے ہدہد۔ سوال ہے وہ کون سا تیل ہے جسے مسجد میں جلانا حرام ہے؟ جواب ہے مٹی کا تیل۔ سوال ہے وہ کون سا چھوٹا لنگڑا جانور تھا جس نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک کافر کو ہلاک کر ڈالا تھا؟ جواب ہے مچھر۔ سوال ہے وہ کون سا عمل ہے جس کو کرنے سے جنت میں اپنی پسند کی حور ملے گی؟ جواب ہے غصہ پی جانے والے سے۔ سوال ہے وہ کون سے پارے ہیں جس میں سب سے زیادہ سجدات قرآنی آتے ہیں؟ جواب ہے 19واں اور 30واں پارہ۔ سوال ہے وہ کون سی جگہ ہے جہاں ہر انسان کا رنگ سبز ہو جاتا ہے؟ جواب ہے پانی میں۔ سوال ہے وہ کون سی چیز ہے جسے ہم کھاتے ہیں اور پیتے ہیں لیکن دیکھ نہیں سکتے؟ جواب ہے غصہ۔ سوال ہے وہ کون سی حالت ہے جس میں ہر مسلمان پر حلال چیز حرام ہو جاتی ہے؟ جواب ہے نماز کی حالت میں۔ سوال ہے وہ کون سی سبزی ہے جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سالن کے برتن میں تلاش کر کے کھاتے تھے؟ جواب ہے کدو۔ سوال ہے وہ کون سے صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جن کی عمر مبارک 250 سال تھی؟ جواب ہے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے وہ کون سے صحابی ہیں جن کی آواز 10 میل دور تک سنائی دیتی تھی؟ جواب ہے حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے وہ کون سے صحابی ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ تھے؟ جواب ہے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے وہ کون سی فرض نماز ہے جس کی قضا نہیں ہے؟ جواب ہے نماز جنازہ۔ سوال ہے وہ کون سے مسلمان ہیں جو نماز عید الاضحیٰ نہیں پڑھتے؟ جواب ہے حاجی۔ سوال ہے وہ کون سے نبی ہیں جن کا کفن آسمان سے آیا تھا؟ جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام کا۔
सवाल है वो कौन सी नमाज है जो ना जमीन में है ना आसमानों में। जवाब है वो नमाज हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हवा में पढ़ी थी। सवाल वो कौन है जिसके ताली बजाने से आसमानी बिजली गिरती है। जवाब है हजरत रोफेल अलैहिस्सलाम। सवाल है वो कौन सा ऐसा मोर्जा है जो हर मुसलमान रोजाना देखता है। जवाब है कुरान मजीद को रोजाना देखता है। सवाल वो कौन सा दरख्त है जिसको अल्लाह ताला ने अपने दस्ते मुबारक से उगाया है। जवाब जन्नत का वो दरख्त जो अल्लाह ताला ने अपने दस्ते कुदरत से लगाया उसका नाम तूबा है। सवाल है वो कौन सा मुल्क है जिसका पहला हर्फ उड़ाओ तो खुदा का नाम बनता है। जवाब है अरब। सवाल वो कौन सी तिजारत है जिसमें हमेशा फायदा ही होता है। जवाब है अल्लाह ताला से की जाने वाली तिजारत। सवाल है वो कौन से दो पैगंबर है जिनका कोई बाप नहीं। जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। सवाल है वो कौन सी अजीम हस्ती है कि जिनका नमाज जनाजा नहीं पढ़ाया गया था। जवाब है हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा का नमाज जनाजा नहीं पढ़ाया गया था। सवाल वो कौन सी नमाज है जो आपकी कब्र में आपके साथ जाती है। जवाब है सुबह की नमाज जो आपकी कब्र में आपके साथ जाती है। सवाल वो क्या है जिसके पीने वाले को पहलवान और बहादुर कहा जाता है। जवाब है गुस्सा। सवाल है वो कौन सा रंग है जिसे देखने से जहन को सुकून मिलता है। जवाब है नीला। सवाल सबसे पहले गुलाम अल्लाह ताला के किस नबी ने बनाए। जवाब है हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले गुलाम बनाए। सवाल है फतेह मक्का को पुरअमन इनकलाब क्यों कहा जाता है। जवाब है खूनरेज ना हुई पूरे अरब में इनकलाब, दिलों की दुनिया बदल गई, आलम इनकलाब की राह हमवार हुई। सवाल क्या आप बता सकते हैं कि कुरान मजीद की वो कौन सी सूरत मुबारका है जो दो बार नाजिल हुई। जवाब है सूरह फातिहा। सवाल कयामत से पहले दुनिया से कौन सी चीज गायब हो जाएगी। जवाब है टिड्डी। सवाल है किस पानी को देखने से नजर तेज होती है।
जवाब है आब जमजम का पानी। सवाल है किस सूरत में वाक़या अफ़क़ का तज़किरा आया हुआ है। जवाब है सूरह नूर। सवाल किस शख्स का खाने पीने से रोजा नहीं टूटता। जवाब भूल कर खाने वाले का। सवाल है घड़ी की ऐजाद किस बादशाह ने की थी। जवाब है खलीफा हारून रशीद। सवाल है मुहाफिज फरिश्तों को अल्लाह ताला ने किस मखलूक पर मुकर्रर फरमाया हुआ है। जवाब है सिर्फ इंसानों पर मुकर्रर हैं, दूसरी मखलूक पर नहीं। सवाल मदीना शरीफ के आखिरी सहाबी कौन थे। जवाब है हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है मदीना के करीब सबसे पहली मस्जिद का क्या नाम है। जवाब है मस्जिद कुबा। सवाल है मुसलमा कज़्ज़ाब का ताल्लुक किस कबीले से था। जवाब है बनु हनीफा से। सवाल है मौत से 40 दिन पहले कौन सा ख्वाब आता है। जवाब है कोई नहीं आता। सवाल है मौत का फरिश्ता दिन में कितनी बार हमारे घर आता है। जवाब है 2 मर्तबा। सवाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शैतान किस नाम से पुकारते हैं। जवाब है अब्दुल कहार। सवाल नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने मिकदार पानी से गुस्ल फरमाते थे। जवाब एक सा पानी मतलब 3 किलो 150 ग्राम। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और बेल के निशान पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आने वाली न्यू वीडियो आप तक जल्द पहुंच सके। जज़ाकल्लाहु खैरत। सवाल है क्या रसूल अल्लाह को बिच्छू ने काटा था। जवाब है हाँ। अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है, उन्होंने कहा कि एक दफ़ा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगली में एक बिच्छू ने डस लिया। जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह लानत करे बिच्छू पर, ना नबी को छोड़ता है ना गैर नबी को। इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हों ने कहा फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बर्तन मंगवाया जिसमें नमक और पानी था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी और नमक में बिच्छू के डसने वाली जगह को रखा और आराम आने तक कुल हु अल्लाहु अहद और माउस 3 पढ़ते रहे। सवाल है वो कौन थे जो एक ही वक्त में रसूल भी और बादशाह भी थे। जवाब है हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम।
سوال: وہ کون سا بادشاہ تھا جسے اللہ نے آگ کے شعلوں سے پیدا فرمایا؟ جواب ہے قوم جنات کا بادشاہ تھا جس کا نام شومان تھا۔ سوال ہے: وہ کون سا جانور ہے جو آنکھ بند کر کے بھی دیکھ سکتا ہے؟ جواب ہے اونٹ۔ سوال ہے: وہ کون سا عمل ہے جس کے کرنے سے شیطان گھر میں داخل نہیں ہو سکتا؟ جواب ہے سورہ بقرہ کی تلاوت۔ سوال ہے: وہ کون سا کیڑا ہے جس کا کھانا ہم چرا کر کھاتے ہیں؟ جواب ہے شہد کی مکھی۔ سوال ہے: وہ کون سا معجزہ ہے جو ہر مسلمان روزانہ دیکھتا ہے؟ جواب ہے قرآن مجید۔ سوال: وہ کون سے انبیاء ہیں جن کو اللہ نے بچپن ہی سے نبوت سے سرفراز فرمایا؟ جواب: دو انبیاء ہیں، حضرت یحییٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ سوال: وہ کون سے ایسے 5 لوگ ہیں جو دنیا میں سب سے زیادہ روئے؟ جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام اپنی خطا پر، حضرت یحییٰ علیہ السلام خوف الہی میں، حضرت یعقوب علیہ السلام فراقی یوسف علیہ السلام، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد، حضرت زین العابدین واقعہ کربلا کے بعد۔ سوال ہے: وہ کون سی چیز ہے جو آپ کے پاس نہ ہو تو نکاح نہیں ہوتا اور اگر ہو تو جنازہ نہیں ہوتا؟ جواب ہے روح۔ سوال ہے: وہ کون سی صورت ہے جن کی تمام تر آیتیں حرف دال پر ختم ہوتی ہیں؟ جواب ہے سورہ اخلاص۔ سوال ہے: وہ کون سے صحابی ہیں جو ہر رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھتے تھے؟ جواب ہے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے: وہ کون سے نبی تھے جو 40 دن اپنی بیوی کی وجہ سے آزمائش میں رہے؟ جواب ہے حضرت سلیمان علیہ السلام۔ سوال ہے: وہ کون سے نبی ہیں جو لکڑی کا کام کرتے تھے؟ جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام۔ سوال ہے: وہ کون سی نماز ہے جس کو لوگوں پر ظاہر کر کے پڑھنا گناہ ہے؟ جواب ہے قضا نماز کا۔ سوال ہے: وہ کون کون سے شہر ہیں جن میں دجال داخل نہ ہو سکے گا اور کیوں؟ جواب ہے شہر مکہ اور مدینہ میں، کیونکہ اللہ پاک فرشتوں کے ذریعے ان کی حفاظت فرمائے گا۔ سوال: کیا آپ بتا سکتے ہیں وہ کون سا سب سے چھوٹا جانور ہے کہ جس کا نام قرآن مجید میں آیا ہے؟ جواب ہے سب سے چھوٹا جاندار مچھر ہے۔
سوال: وہ کون سا مذہب ہے جو دنیا میں سب سے تیزی سے پھیل رہا ہے؟ جواب ہے اسلام۔ سوال ہے: وہ کون سی ایسی مسجد ہے کہ جس کی تعمیر جنات سے کروائی گئی؟ جواب ہے بیت المقدس کی تعمیر جنات سے کروائی گئی۔ سوال ہے: وہ کون سے پیغمبر تھے جو 12 برس نابینا رہے؟ جواب ہے حضرت شعیب علیہ السلام۔ سوال ہے: وہ کون سی ہستی ہے کہ جنہوں نے سب سے پہلے اذان دی؟ جواب ہے وہ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ سوال ہے: وہ کون سے لوگ ہیں جو روز محشر بنا ہاتھ پاؤں کے قبروں سے اٹھیں گے؟ جواب ہے یہ وہ لوگ ہوں گے جو پڑوسی کو ستانے والے ہیں۔ سوال: وہ کون سی نماز ہے جس کو پڑھنا فرض عین ہے اور اس کی قضا حرام ہے؟ جواب: نماز جمعہ ہے کہ جس کا پڑھنا فرض عین ہے لیکن اگر چھوٹ جائے تو اس کی قضا پڑھنا حرام ہے، بلکہ اس کی قضا کی جگہ وہ ظہر پڑھے گا۔ سوال ہے: وہ کون سی نیک خاتون تھی جن کو فرشتے جنت کے پھل کھلاتے تھے؟ جواب ہے حضرت مریم علیہ السلام کو۔ سوال: وہ کون سا آنسو ہے جس کے نکلنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب ہے وہ آنسو جو آنکھ کی بیماری کی وجہ سے نکلے اس سے۔ سوال ہے: یہودیوں کی مقدس کتاب کا کیا نام ہے؟ جواب ہے توریت۔ سوال ہے: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پینے کی چیزوں میں کیسی چیزیں زیادہ مرغوب تھی؟ جواب ہے میٹھی اور ٹھنڈی۔ سوال ہے: عرب میں غیب دانوں کو کیا کہا جاتا تھا؟ جواب ہے کاہن۔ سوال ہے: قرآن مجید میں صحابہ کے بارے میں کیا بشارت دی گئی ہے؟ جواب ہے اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی۔ سوال ہے: کس صورت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت عام دینے کا حکم دیا گیا تھا؟ جواب ہے سورہ مدثر۔ سوال ہے: کس نبی کی پیدائش میں 120 سال لگے؟ جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام۔ سوال ہے: کس وقت بسم اللہ لکھنا اور پڑھنا حرام ہے؟ جواب ہے خط لکھتے وقت۔ سوال ہے: کوثر کا نزول نمبر کیا ہے؟ جواب ہے 15واں۔
سوال: کون سا بادشاہ ٹوپیاں سی کر اپنا خرچ چلاتا تھا؟ جواب ہے اورنگزیب۔ سوال: کون سی جگہ پر جھاڑو دینے سے نیک بیوی ملتی ہے؟ جواب ہے مسجد میں۔ سوال ہے: کون سی مسجد میں جانا اور نماز پڑھنا جائز نہیں؟ جواب ہے ایسی مسجد جو کسی قبر پر بنائی گئی ہو۔ سوال: کون سے نبی اپنی قبر میں خود جا کر لیٹے تھے؟ جواب ہے حضرت ہارون علیہ السلام۔ سوال ہے: کون سے نبی نے 180 شہر تعمیر کیے تھے؟ جواب ہے حضرت ادریس علیہ السلام نے۔ سوال ہے: کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم مصافحہ کرتے تھے؟ جواب ہے جی ہاں، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مصافحہ کرتا دن بھر اپنے ہاتھوں سے خوشبو محسوس کرتا رہتا تھا۔ سوال ہے: کیا تمام ولی صحابی ہیں؟ جواب ہے جی نہیں، ولی جتنا مرضی بڑا اور ولایت کے انتہائی اونچے درجے پر ہو، صحابی نہیں ہو سکتا اور نہ ہی صحابی کہلا سکتا ہے۔ سوال ہے: کیا حضرت آدم علیہ السلام نے ممنوع پھل کو کھا کر گناہ کیا تھا؟ جواب ہے یہ گناہ نہیں بلکہ بھول تھی۔